أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ڈیئر اسٹوڈنٹس آف زولوجی، جیسا کہ آپ نے کہنے پہ یہ ٹیسٹ تبدیل کیا جا رہا ہے کہ آپ کا یہ جو امائنو ایسڈ میٹابولزم کا رزلٹ اچھا ٹیسٹ اچھا نہیں ہوا تھا، تو سر پہلے ہم اس کو رپیٹ کر لیتے ہیں، اور یہ جو نیوکلیک ایسڈ کا آج ہونے والا ٹیسٹ تھا وہ ٹیوزڈے کو ہوگا، تو بیٹا پہلا کویسچن ہے، تو اس میں امائنو ایسڈ میٹابولزم سے بیٹے 20 مارکس کا کویسچن یہ ٹیسٹ ہے، اس کے اندر بیسیکلی 6 کویسچن دیے گئے ہیں، پہلے 5 شارٹ جو ہیں 6 جو ہیں 5 جو ہیں پہلے 4 شارٹ کویسچن ہیں، پہلا ہے واٹ از ڈی امینیشن یا امائنیشن کیا ہوتا ہے، دوسرا ہے گیو جنرل فارمولا آف امائنو ایسڈ آپ نے لکھنا ہے، سٹیٹ امائنو ایسڈ میٹابولزم کی ڈیفائن لکھنی ہے، سکیچ ڈفرینٹ لنکس آف امائنو ایسڈ میٹابولزم کے کریبس سائیکل کے ساتھ جو بنتے ہیں، اس کے بعد لکھنا ہے سٹیٹ اینڈ ایکسپلین آکسیڈیٹو جو ہے آپ نے ڈی امینیشن لکھنا ہے ایگزامپل کے ساتھ، اور اسی طریقے سے تحریر کرنا ہے ڈسکرائب نان آکسیڈیٹو ڈی امائنیشن کے بارے میں تحریر کریں گے، تو یہ ہیں بیٹا آپ کے آج کا ٹیسٹ ہے، ٹھیک ہے آپ کے کہنے پر رپیٹ کیا گیا، تو کل انشاءاللہ نیوکلیک ایسڈ کا ٹیسٹ ہوگا، اس کو اچھے طریقے سے یاد کیجیے گا، اوکے اللہ حافظ۔